अजीज दोस्तों, आज एक मरतबा फिर अफजल भट्ट विद फैक्ट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। और हम हमेशा आपसे ये कहते हैं कि मेरा यूट्यूब चैनल जो है ना, अभी आपने सब्सक्राइब नहीं करना, बल्कि आप प्रोग्राम देखें और इसके अलावा 3-4 प्रोग्राम देखें। अगर आपको फर्क नजर आए कि ये प्रोग्राम गैर जानबदार है, इसमें खबर होती है, इसमें एजेंडा नहीं होता, तो फिर आप जरूर इसको सब्सक्राइब कीजिएगा। आज हम जिन मौजूआत पर आपको आगाह करेंगे वो है कि अब आईनी बेंच बनाने के हवाले से इजलास तो तलब किया जा चुका है, लेकिन अब भी हुकूमत को मुश्किलात का सामना है। वो मुश्किलात क्या है हम आपको बताएंगे। और इसके साथ साथ एक हुकूमत ने एक और बड़ा फैसला किया है और आइंदा 24 घंटों में पार्लियामेंट से सुप्रीम कोर्ट के जजों की तादाद 25 करने की मंजूरी हासिल करने की कोशिश करेगी, सेनेट से भी और कौमी असम्बली से भी। इसी तरह आपने देखा होगा कि पाकिस्तान में जो टॉप के लॉयर हैं, सुप्रीम कोर्ट बार के 4 साबिक सदूर, जनाब अहमद खान साहब, जनाब मुनीर मलिक साहब, जनाब अली अहमद कुरैश साहब और आबद जुवैरी साहब, उन्होंने वकला का एक कन्वेंशन बुलाकर अनाउंसमेंट की है कि वो 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ जो है वो एहतजाजी तहरीक चलाएंगे। और इसी तरह केपीके के वजीर आला जनाब अली मीर गंडापुर साहब ने दो टोक ऐलान कर दिया है: इमरान खान की रिहाई या सिस्टम जाम। ये उन्होंने धमकी दी है। इन्हीं मजूमात पर हम कोशिश करेंगे कि आपको आगाह करें कि सूरत हाल क्या है। दोस्तों, आईनी बेंच की तश्कील के हवाले से जुडिशल काउंसिल का इजलास 5 नवंबर को तलब किया गया है और लॉ के मुताबिक इसके 13 मेंबर हैं आइन के मुताबिक तश्कील में। लेकिन बाकी ऑलमोस्ट तमाम मेंबरान जो हैं वो पूरे हो चुके हैं। उसमें जो पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान जो तनाजा था वो हल हो गया। जाहिर है दोनों इत्तेहादी जमातें कोशिश करती थी कि उन्हें ज्यादा हिस्सा मिले इस तरमीम के बाद, इसलिए बड़ी स्मार्ट गेम की पीपल्स पार्टी ने कि उन्होंने कौमी असम्बली से बिलावल भुट्टो साहब का नाम दिया और उधर से फरूक एच नाइक का नाम दिया। उनका ख्याल ये था कि बिलावल भुट्टो के नाम पे तो नाम शहबाज शरीफ साहब ने एतराज करना है, ना नवाज शरीफ साहब ने एतराज करना है। तो फारूक एच नाइक तो ज़ाहिर है एक मास्टर माइंड है इस सारी 26वीं आईनी तरमीम का, जिन्होंने लॉ मिनिस्टर के साथ मिलकर तैयार किया। फिर बिलावल साहब ने जितनी तकारीर की, बिलावल साहब ने जितनी ब्रीफिंग दी, उसमें फारूक एच नाइक साहब की ब्रीफिंग शामिल थी। तो इसलिए फारूक एच नाइक साहब तो हो ही होंगे। तो बिलावल साहब ने कहा कि मैं उस हवाले से आ जाऊंगा। लेकिन बहरहाल अब बिलावल साहब का नाम निकल गया है और तश्कील पूरी हो चुकी है। उन 13 लोगों में 4 अरकान पार्लियामेंट हैं, 2 अपोजिशन, 2 हुकूमत, वो आ चुके हैं। 5 जजेस होने थे सुप्रीम कोर्ट के, जिनमें 4 आ चुके हैं, जिसमें चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट और 3 मोस्ट सीनियर जजेस जो हैं वो। लेकिन एक 5वां जज जो जो है सुप्रीम कोर्ट का, उसने जुडिशल कमीशन का मेंबर बनना है। वो है जो आईनी बेंच का सरबराह होगा, वो भी जुडिशल कमीशन का मेंबर होगा। लेकिन अभी तक जो, क्योंकि आईनी बेंच बना नहीं है, जुडिशल कमीशन का इजलास बुला लिया गया है, तो अभी वही नहीं होता कि अंडा पहले आया था या मुर्गी पहले आई थी, क्योंकि फर्स्ट टाइम ये काम होना है। इसका जो रवायात होंगी उसके मुताबिक दोनों तरफ से हुकूमत, जुडिशरी, अपोजिशन अपनी अपनी तदबीर ला रहे हैं। और जब तक ज़ाहिर इजलास होता नहीं है, ये बहाम रहेगा कि 13वां मेंबर कैसे बैठेगा, कौन ये फैसला करेगा। तो लेकिन जो इसके अलावा इंपॉर्टेंट चीज है कि इस जुडिशल कमीशन ने करना क्या है कि जुडिशल कमीशन को साथ साथ पहले तो जजों की तादाद 25 करने की मंजूरी भी देनी है, क्योंकि हुकूमत ने तो ये तय कर लिया है कि वो आइंदा 48 घंटे के दौरान, यानी इस जुडिशल कमीशन के इजलास से पहले सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 25 करने के लिए बिल सेनेट से भी मंजूर कराना चाहती है और कौमी असम्बली से भी। अगर ये बिल पास हो जाता है तो फिर आईनी कमेटी ने, जुडिशल कमीशन ने बैठते ही
پہلے 25 ججوں کی تعداد پوری کرنی ہے، کیونکہ جو ایک شکم ہے اسی 26ویں آئینی ترمیم میں، کیونکہ جلد بازی میں آپ کام کریں تو کئی آپ کے راستے میں ایسی رکاوٹیں آتی ہیں کہ آپ کو سمجھ نہیں آتا کہ کل کیا کرنا ہے۔ اب یہ ہے کہ یہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہے، اس میں یہ طے کر لیا گیا ہے کہ جو آئینی بینچ بنے گا اس میں چاروں صوبوں کا ایک ایک نمائندہ ہوگا، اسی طرح وفاق کا ایک جج ہوگا، 4 جج چاروں صوبوں سے ہوں گے۔ اب حکومت یہ چاہتی ہے کہ ہم اس آئینی بینچ بننے سے پہلے ججز کی تعداد سپریم کورٹ میں 25 کر لیں، تاکہ ہمارے پاس چوائس اتنی آ جائے کہ ہم وفاق میں، کیونکہ صرف اطہر من اللہ صاحب ہیں، اگر ان کو نہیں لگانا چاہتے تو کیا کریں گے، مجبور انہوں نے لگانا پڑے گا۔ اسی طرح یہی پرابلم حکومت کو چاروں صوبوں میں ہے، خاص طور پر صوبہ سندھ میں بھی ہے۔ تو اس لیے حکومت کی یہ خواہش ہے کہ اس اجلاس سے قبل، جوڈیشل کمیشن کے اجلاس سے قبل، ججز کی تعداد 25 ہو چکی ہو۔ اب جب اسمبلی منظوری دے دے گی، سینٹ منظوری دے دے گی، تو جو ہی اجلاس جوڈیشل کمیشن کا شروع ہوگا تو سب سے پہلے ظاہر ہے اس میں حکومت یہ کہے گی کہ بھائی اب یہ بل آ چکا ہے، پہلے ان ناموں کی منظوری دیں تاکہ سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں ان کی تعداد پوری ہو سکے۔ تو اس حوالے سے اب آپ نے دیکھنا ہے کہ آئندہ 24-48 گھنٹے میں بہت سی ڈیولپمنٹ میں اتنی تیزی سے ہوگی کہ آپ کو سمجھ بھی نہیں آ رہی ہوگی، اور ہم بھی بھاگ رہے ہوں گے، کبھی ایک دفتر میں کبھی دوسرے دفتر میں۔ ظاہر ہے کہ اگر دونوں ہاؤس سے منظوری ہو جاتی ہے، یہ تعداد 25 ہو جاتی ہے، تو پھر ان جتنے نئے ججز ہوں گے ان کی اوتھ ٹیکنگ بھی ہونی ہے، پہلے نوٹیفکیشن ہوگا، پھر اوتھ ٹیکنگ ہوگی، پھر یہ اجلاس میں جو ہے وہ زیر غور آئیں گے۔ تو اس لیے لگتا یہ ہے کہ یا تو 5 نومبر سے پہلے یہ اتنا کڑماس مچے گا کہ کسی کو کوئی سمجھ نہیں لگے گی، یا یہ ہے کہ جو پہلا اجلاس ہوگا وہ صرف جو رولز ہیں ان پہ غور کیا جائے گا، بیٹھیں گے ایک دوسرے کو مبارکباد دیں گے اور ختم ہوگا۔ اگر تو حکومت نے اس سے پہلے یہ تمام مراحل مکمل کر لیے ہوئے کہ ججز کی تعداد 25 کرنے کی منظوری سینٹ میں سے بھی حاصل کر لی، قومی اسمبلی سے بھی حاصل کر لی، اس کا نوٹیفکیشن بھی جاری کرا لیا اور ان کا اوتھ بھی ہو گیا، تو پھر تو ظاہر ہے کہ وہ سارے معاملے حکومت اس طرح آگے بڑھائے گی۔ اگر یہ نہیں ہوتا تو پھر ظاہر ہے کہ 5 کا اجلاس تو ہونا ہی ہونا ہے، پھر اسے کہا جائے گا کیونکہ یہ اناگورل سیشن تھا، ہسٹری کا پہلا اجلاس تھا، کیونکہ اس سے پہلے دوستوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ پارلیمانی جوڈیشل کمیشن الگ تھا، جو سپریم کورٹ کا الگ تھا، لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ اب دونوں کو یکجا کر کے ایک جوڈیشل کمیشن بنا دیا گیا ہے۔ اسی طرح اب جب صوبوں سے مختلف ججز لیے جائیں گے سپریم کورٹ میں، وہاں جو پوسٹیں خالی ہوگی، اسی جو جوڈیشل کمیشن ہے اسی نے چاروں صوبوں کے ہائی کورٹ کے ججز کا بھی تقرر کرنا ہے۔ لیکن جب کسی بھی ہائی کورٹ کے جج کے تقرر کے حوالے سے کسی صوبے کا اجلاس ہوگا تو اس میں وہ صوبے کے چیف جسٹس صاحب بھی اس جوڈیشل کمیشن کا ممبر ہوں گے اور سینئر موسٹ جج بھی اس کا ممبر ہوگا۔ تو اس لیے اب یہ پروگرام سننے سے لے کر 5 نومبر کو جوڈیشل کمیشن کے اجلاس تک بہت سا پانی پلوں کے نیچے بہ چکا ہوگا، اور آپ کو سمجھ لگ رہی ہوگی کہ جو ہم نے آپ کو بتایا وہ درست تھا۔ اب آ جائیں کہ جو ایک ان یوزول چیز ہوئی ہے پاکستان کی ہسٹری میں، وکلاء کا ایک ایجیٹیشن کے حوالے سے، ڈیموکریسی کے حوالے سے، رول آف لا کے حوالے سے، عدلیہ کی آزادی کے حوالے سے ایک بہت اچھا ٹریک ریکارڈ ہے، اور جتنی موومنٹ چلی ہے اس میں سپریم کورٹ بار اور پاکستان بار کونسل نے ان کو لیڈ کیا ہے۔ اور اب 26ویں آئینی ترمیم کے بعد بہت سے وہ وکلاء جو اس ترمیم کے مخالف تھے، اور کیونکہ بار کو سپریم کورٹ بار کا الیکشن ہو چکا ہے، اب ان کا پینل جو ہے وہ اس میں کامیاب نہیں ہو سکا، جن میں احمد خان صاحب شامل ہیں، جن میں منیر ملک شامل ہیں، علی احمد کرد شامل ہیں، عابد زبیری صاحب شامل ہیں۔ یہ سب لوگ سپریم کورٹ بار کے سابق صدور ہیں۔ اب انہوں نے ایک وکلا ایکشن کمیٹی کا اجلاس بلایا
اور سپریم کورٹ بار اور پاکستان بار کونسل کو بائی پاس کرتے ہوئے احتجاجی تحریک چلانے کی جو ہے وہ اعلان کر دیا ہے۔ یہ چاروں معزز وکلاء بہت آنریبل ہیں، لیکن میں ان سے سوال کروں گا اور لوگ بھی کریں گے، بھائی یہ بتائیں کہ سپریم کورٹ بار کو آپ مانیں یا نہ مانیں، ان عہدیداروں سے آپ کا اختلاف ہے، ان کے ساتھ چلیں یا نہ چلیں، بہرحال یہ مینڈیٹ تو الیکٹڈ باڈیز کے پاس ہوتا ہے۔ پاکستان بار کی الیکٹڈ باڈی ہے، سپریم کورٹ بار کی الیکٹڈ باڈی ہے۔ اگر آج یہ نئی روایت چل نکلتی ہے کہ سینئر موسٹ وکلاء بیٹھ جائیں، آج وہ کہیں کہ ہم ایکشن کمیٹی بنا کر تحریک شروع کر رہے ہیں، تو کل یہ کام جونیئر بھی کر دیں گے، اور پھر یہ لگتا ہے تقسیم در تقسیم کا مرحلہ جو ہے شاید رک نہ پائے۔ لیکن چلو بہرحال وہ صاحب الرائے ہیں اور ان کا بڑا احترام ہے، ہم بھی احترام کرتے ہیں، ان کے ساتھی رہے ہیں۔ اب جو اس میں دوسری بات ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف تو یہ چاروں وکلاء کی سربراہی میں ایک کمیٹی بن گئی ہے، اور علی احمد قر صاحب نے نعرہ بھی دے دیا کہ نہیں چھڈاں گے۔ تو نہیں چھڈاں گے مطلب یہ ہے کہ اب احتجاجی تحریک شروع ہوگی، اور ساتھ ساتھ ان چاروں وکیل رہنماؤں نے جوڈیشری سے بھی کہا ہے کہ آپ کو کھڑے ہو جانا چاہیے، یعنی اس 26ویں آئینی ترمیم کے خلق کو ماننے کی بجائے اس کے خلاف کھڑے ہو جائیں اور فل بینچ بنا کر اس کو اٹھا کر باہر پھینک دیں۔ یہ ان کی خواہش ہے اور مطالبہ بھی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا سپریم کورٹ کے جو آنریبل جج صاحبان ہیں وہ ان کی بات سنتے ہیں یا خود بیٹھ کر کوئی فیصلہ کرتے ہیں۔ ابھی تک یہ معاملہ بھی زیر بحث ہے۔ دوسری طرف دوستوں کا کہنا یہ ہے کہ جن دونوں ججز کو بائی پاس کر کے یا افریدی صاحب کو چیف جسٹس بنایا گیا ہے، وہ اب تنخواہ کے لیے نہیں بیٹھے۔ اگر وہ چیمبر پریکٹس بھی کریں تو وہ ایک کیس کے کروڑ روپے، 2-4 کروڑ روپے فیس لے سکتے ہیں۔ اب ان کا مقصد یہاں بیٹھ کر صرف مہینے کی تنخواہ وصول نہیں کرنی، بلکہ انہوں نے اب بتانا ہے کہ بھائی اگر ہمیں آپ نے نظر انداز کیا ہے تو ہم بھی آپ کو ٹکر سکتے ہیں۔ یہ بہت سے لوگوں کا خیال ہے۔ میں اب بھی یہ سمجھتا ہوں کہ شاید وہ اسی لیے بیٹھے ہوں کہ وہ اب اس جوڈیشری کو بہتر بنانے کے لیے شاید کوئی رول پلے کر سکیں۔ بہرحال یہ تو اس ہفتے کے دوران بہت سی چیزیں جو ہیں وہ کھل کر سامنے آ جائیں گی۔ اب آ جائے کہ وکلاء اگر یہ تحریک شروع کرتے ہیں تو اس کا طریقہ کار کیا ہوگا۔ آپ نے کیا 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف اگر جدوجہد شروع کرنی ہے تو اس کے تحت ہونے والے کیا تمام اقدامات کو آپ پہلے رد کریں گے اور پھر آپ تحریک شروع کریں گے۔ رد کرنے کا مطلب یہ ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے تحت اگر سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد جو ہے وہ یہی جو ہے وہ 26ویں آئینی ترمیم کے تحت بننے والا جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ ججز کی تعداد 25 کر کے نئے جج بھرتی کر لیتے ہیں، کیونکہ اب جو تعداد ہے وہ 17 ہے، جس میں قاضی فائز صاحب ریٹائر ہو چکا ہے، 16 ججز موجود ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ 9 ججز بھرتی ہوں گے اور ان کی تعداد جو ہے وہ 25 ہو جائے گی۔ اب کیا یہ وکلاء رہنما اور ان کے ساتھی یہ فیصلہ کریں گے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جو ججز بھرتی ہوئے ہیں ہم ان کے سامنے پیش نہیں ہوں گے؟ کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ ڈوگر صاحب کو جب سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بنایا گیا افتخار چوہدری صاحب کے بعد تو وکلاء تحریک عروج پر تھی۔ انہوں نے فیصلہ کیا تھا کہ ہم ڈوگر صاحب کی کورٹ میں پیش نہیں ہوں گے، اور وہ پیش نہیں ہوئے تھے۔ اب کیا یہ ججز یہ فیصلہ کر سکتے ہیں؟ اسی طرح 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جوڈیشل کمیشن جو ہے جو ججز ہائی کورٹ میں بھرتی کرے گا، کیا یہ اس کے متعلق بھی فیصلہ کریں گے وکلاء کہ ہم نے ان کے سامنے پیش نہیں ہونا؟ کیونکہ یہ بات سمجھ میں آتی نہیں ہے کہ آپ یہ باہر نعرہ لگائیں سپریم کورٹ کے باہر کھڑے ہو کر کہ یہ آئینی ترمیم غلط تھی، ہم ان ججز کی اپوائنٹمنٹ کو غلط سمجھتے ہیں، اور پھر آپ فائل لے کر ان کے سامنے پیش بھی ہوں۔ یہ کچھ سمجھ میں نہ آنے والی بات ہے۔ تو اس لیے اگر تو ان ججز نے یہ راستہ اختیار کیا کہ بھائی
सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे के बाहर हम कहेंगे कि हम इनको जजेस को तस्लीम नहीं करते, और फिर फाइल लेकर जाएंगे और मुखातब करेंगे ऑनरेबल जज साहब को कि मी लॉर्ड, मेरा ये केस आपके पास है, तो फिर इस तहरीक में जान कैसे पड़ेगी? ये फैसला करने से कबल पता नहीं जज्बाती फैसला तो इन्होंने किया होगा, तजर्बाकार लोग हैं, डेफिनेटली लोगों ने सोचा होगा, लेकिन मैं ये समझता हूं कि अगर उन्होंने ये फैसला किया कि इन जजेस के सामने हमने पेश नहीं होना जो 26वीं आईनी तरमीम के तहत सुप्रीम कोर्ट में या हाई कोर्ट में आएंगे, तो मेरा हाल है पहले दिन इनके इस तहरीक के गुब्बारे से हवा निकल सकती है। क्योंकि वो जजेस जो फीस लेते हैं, करोड़ों की फीस लेते हैं, उन्होंने अपने क्लाइंट के को रिलीफ दिलाने के लिए अदालतों में पेश होना है। अगर ये फैसला कर लें कि हमने 9 जो 10 जज हैं सुप्रीम कोर्ट के यहाँ पेश नहीं होना, जो आईनी बेंच बनना है उसमें पेश नहीं होना, हाई कोर्ट के जो नए जजेस आ रहे हैं उसमें पेश नहीं होना, तो कोई वकील अपना इतना नुकसान नहीं कर सकता कि वो इतने जजों का बाइकाट और अदालतों का बाइकाट करने के बाद अपनी प्रैक्टिस भी जारी रख सके। तो इसलिए ये सूरत हाल भी चंद दिन तक खुल के सामने आ जाएगी। अब इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट और बात आपको बतानी है कि अब अली मीन गंडापुर साहब जो केपीके के चीफ मिनिस्टर हैं, ये जिन पर कभी डील का, कभी ढील का, कभी इमरान खान को छोड़ने का, कभी एस्टेब्लिशमेंट के साथ मेल जोल के इल्जाम लगते हैं, अब उन्होंने फैसला किया है, ऐलान किया है कि भाई अब या इमरान खान साहब रिहा होंगे या सिस्टम जाम होगा। अब इमरान खान की रिहाई के अलावा वो सिस्टम चल नहीं सकेगा। उनके ज़हन में क्या प्लानिंग है वो तो वो बाद में बताएंगे, लेकिन एक बात तो तय है कि अगर एक अब वो क्योंकि अपने सूबे के सरबराह हैं, वजीर आला हैं, वो हरिपुर में प्रोग्राम करें, वो हजारा में प्रोग्राम करें, वो एबटाबाद में करें, किसी और शहर में करें, तो उन्हें वहां की पुलिस तो नहीं रोकेगी डेफिनेटली। तो इसलिए वो कह सकते हैं कि इंतजामिया जो है वो हमें रोकने में कामयाब नहीं हो सकती, लेकिन अगर वो कॉल देते हैं यहाँ आने की, इस्लामाबाद पहुंचने की, तो फिर हो सकता है कि उन्हें को रोका भी जाए। लेकिन जो इसके अगली बात है कि अगर हामिद खान साहब, मुनीर मलिक साहब, अली अहमद कुरैशी साहब और आबस जुबैरी साहब वकला के जिस धड़े को लीड करने का ऐलान कर रहे हैं, जो एक्शन कमेटी उन्होंने बनाई है, वो अली अमीन या पीटीआई की स्ट्रेंथ के साथ मिल सकते हैं, तो फिर मेरा ख्याल है कि इस एहतजाजी तहरीक में एक नई रूह फूंकी जा सकती है, इसमें नई जान डाली जा सकती है। बहरहाल अब देखेंगे कि आने वाले दिनों में सूरत हाल क्या होगी। बहरहाल आइंदा 24 घंटे जो है वो उस हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट है कि आईनी बेंच बनना है, जो पहली दफा पाकिस्तान की हिस्ट्री में बनना है, और जो नौ तश्कील शुदा जुडिशल कमीशन है उसका पहला इजलास होना है। आप भी तारीख में याद रखेंगे, हम भी रखेंगे कि पहले इजलास में क्या हुआ था, हम देखेंगे। लेकिन जो अफसोसनाक बात यह है कि न्यू चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान यही आफरीदी साहब को जो मुतनाज़ा बनाने की साजिश हो रही है, जो इक़दाम वो करते हैं, वो या तो वो लोग जो जिनकी ख्वाहिश थी कि मंसूर शाह साहब चीफ जस्टिस बने, उनके अलावा हम किसी को कबूल नहीं करेंगे, वो करते हैं कि उनका हर काम इस अंदाज में पोर्ट्रे करते हैं कि पता चले कि वो मंसूर शाह के साथ अपनी यारी निभा रहे हैं, यही आफरीदी साहब। क्योंकि आप सब लोग जानते होंगे कि यही आफरीदी साहब, मंसूर शाह साहब और अतहर मिनल्ला साहब जो हैं, इनका एक चैम्बर था। ये 25-30 साल इकट्ठे प्रैक्टिस करते रहे हैं, और दोस्ती भी इनकी पुरानी है। लेकिन अब उनके अगर हर काम को ये तासर देंगे कि ये फलां काम भी उन्होंने मंसूर शाह की यारी निभाने के लिए किया है, वो यारों के यार हैं, तो वो जितने फैसले करेंगे वो अपनी यारी को सामने रखेंगे। भाई ये आपको मंसूर शाह साहब की मोहब्बत में यही आफरीदी साहब को मुतनाज़ा ना बनाए। यही आफरीदी साहब के बारे में ये तो आप कहें कि वो आइन को सामने रख के काम करेंगे, लेकिन आप कहेंगे कि नहीं यार, जिस तरह जरदारी साहब यारों के यार हैं, यही आफरीदी भी यारों का यार है। खा उनका किसी दोस्त का मामला गलत हो, दुरुस्त हो,
وہ اپنے دوستوں کا کام کرتے ہیں، تو یحییٰ افریدی صاحب جیسے کریں گے تو مجھے یہ لگتا ہے کہ اس سے بڑی یحییٰ افریدی صاحب کی کریکٹر اسیسیشن کوئی نہیں ہو سکتی اور ان کے خلاف سازش کوئی نہیں ہو سکتی. تو اس لیے یحییٰ افریدی صاحب کے متعلق گفتگو کرنے سے پہلے خدا را اس بات کا خیال رکھیں کہ اگر ہم کوشش کریں کہ پہلے 4-5 چیف جسٹس جس طرح متنازع رہے، یحییٰ افریدی متنازع نہ بن سکے، تاکہ یہ ملک جو ہے آئین اور قانون کی بالادستی کرتے ہوئے آگے بڑھ سکے اور عام آدمی کو بھی انصاف مل سکے. دوستوں، ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. اجازت دیں. اللہ حافظ.